مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی کے شہر سلطان میں رشتے کے تنازع پر ملزمان نے سفاکیت کی انتہا کر دی۔ منگل کے روز شریفہ مائی کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ ملزمان نے شریفہ مائی کی ٹانگیں کاٹ ڈالی اور چھریوں کے وار سے آنکھیں نکالنے کی کوشش کی۔ شریفہ مائی کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں اب وہ زیر علاج ہے۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم رسول بخش کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق دیگر ملزمان فرار ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔